سکتی نہیں، طوفان کی طغیانی میں جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں۔ ادب یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے، وہی زبان پہ درود و سلام آ جائے۔ ہوں ویکھنا کہ کیڑا دروسی پڑے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد والا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین والا آلہ و صحبہ و بارک و سلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، زہرا پہ بھیج آ چکے سارے کا وہ ذرا، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، سچے غلام مصطفیٰ نیک نام ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، حضرت حسن حسین کے کردار پر درود۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ آپ صاحب حیدری صاحب شیر سنیے گا۔ زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ نعرہ حیدری، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضی کی لاڈلی، جو مرتضی کی لاڈلی، زہرا کا ناز ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اور مفتی صاحب شعر سنیے گا۔ پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، اگر سلام تو آتا جواب ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہم صلی علی